इलेक्शन को लेकर जो हुक्मरान इत्तेहाद है उसके इरादे अब बिल्कुल रोज़े रोशन की तरह वाज़ेह हो गए हैं। स्पीकर कौमी असम्बली ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान के नाम एक खत लिख दिया है। 5 सफ़ात पर मुश्तमिल लिखा कि 3 रुकनी बेंच के फैसले से पार्लियामेंट का इस्तेहकाक मजरू हुआ। वजीर आजम कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का काम जामिन बनना नहीं, पंचायत लगाना नहीं, आइन और कानून के तहत फैसले देना है। इलेक्शन के लिए फंड्स का मामला पार्लियामेंट ही हल करेगी। वजीर आजम कहते हैं इत्तेहादियों का मुत्तफ़िका फैसला है कि इलेक्शन अक्टूबर में कराया जाए। जी तो वजीर आजम ये कह रहे हैं, वैसे पंचायत होती क्या है भाई? पंचायत ये है कि पहले पहल या गांव देहातों में होता ये है कि अब तो या तो जिरगा सिस्टम है कि कोई भी मसला हो जाए तो पुलिस के पास जाने के बजाय या कानून नाफिज करने वाले इदारों के पास जाने के बजाय वो चंद लोग बैठकर जो गांव के बुजुर्ग होते हैं वो उस पर दोनों तरफ का मौक़िफ़ सुनते हैं और फिर जो है वो फैसला सुनाते हैं। अच्छा, वो कभी वैलिड होता है, कभी इनवैलिड होता है, कभी किसी एक फरीक के साथ साइड कर लिया जाता है। पंचायत भी पहले हुआ करती थी जब गाँव का एक बड़ा होता था जिसे सरपंच कहा जाता है, सरबराह जिसे कहा जाता था, तो उसकी एक पंचायत होती थी, उसकी एक समझे काबीना होती थी और वो फिर अपने फैसले करते थे। उसकी तो इस तर्ज का जी, क्योंकि हवाले दिए जाते हैं कि यार ये क्या पंचायत चल रही है। तो बहरहाल साबिक वजीर बल्कि मौजूदा वजीर आजम की जानिब से ये क्या कहा गया ये तो आपने सुन लिया। वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं कि पार्लियामेंट के हुक्म के पाबंद हैं, किसी और इदारे के नहीं। ये ऐवान तमाम इदारों की माँ है। सुप्रीम कोर्ट वजीर आजम को हुक्म कर रही है कि आइन की खिलाफ वर्जी करें। सुप्रीम कोर्ट का काम आइन की तशरीह करना है, तब्दीलियां लाना नहीं। और ये भी आपको बताएं, याद होगा इशफाक वजीर खजाना इसाक डार IMF के हवाले से उन्होंने कहा था नहीं आए IMF, आई डोंट केयर। तो कल उन्होंने कुछ ऐसे ही जुमला किया, व्हाट इलेक्शन, अगर इलेक्शन चंद माह नहीं होंगे तो क्या हो जाएगा। तो जनाब उन्होंने और नहीं, एक और बात भी ना कि अगर पैसे दे भी दिए तब भी 90 दिन में तो नहीं हो सकते, तब भी 90 दिन में नहीं होने। अब वो ये फरमाते हैं कि अगर हम अभी पैसे दे दें तो क्या सवाल उठा रहे हैं, 90 दिन में इलेक्शन हो जाएंगे और 90 दिन में गुजर भी जाते हैं तो क्या हो जाएगा, कौन सी मुसीबत आ जाएगी। ये कहना था इसाक डार का, अगर इलेक्शन 3-4 माह आगे चले जाएं तो कोई हर्ष थोड़ी है। जनाब एक बार फिर से तेवर देखे आपने, आप तेवर देख लें और क्या होगा इस पे आईनी और कानूनी लिहाज से एक तरह से खिलवाड़ हो रहा है। तो माहिर कानून अजहर सिद्दीक साहब हमारे साथ मौजूद हैं और बड़ी दूर से हमारे साथ हैं, वो हमारे वो रोशनी डालेंगे। तो अजहर साहब ये जरा फरमाइए कि एक जानिब ये कहा जा रहा है कि इलेक्शन होने चाहिए, आइन की पासदारी होनी चाहिए, 14 मई तो सर पे पहुंच गए, ठीक है, अब इन्होंने जो करना था वो तो कर लिया, यानी कि 14 मई को इंतखाबात नहीं कराए और अब वाज़े तौर पर कह दिया है कि इलेक्शन होंगे तो अक्टूबर में। व्हाट इलेक्शन? तो क्या कमेंट करेंगे इस पे? मेरी तो समझ से बाला था ये मामला। बहुत शुक्रिया जी। बड़ा दुख और अफसोस कह सकते हैं। मुझे तो बहुत दुख और अफसोस इसलिए हो रहा है कि आईने पाकिस्तान 1973 के खालिक जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की रूह तड़प रही होगी आज बिलावल भुट्टो की तकलीफ सुन के। बहुत बेनज़ीर भुट्टो भी परेशान होंगी कि मैंने अपने साहबजादे की तरबियत ये तो नहीं की थी कि आईने पाकिस्तान की बखचियां उड़ा रहे और आप यानी वो बात कर रहे हैं पार्लियामान की इज्जत की। कौन सी पार्लियामान की इज्जत की? पार्लियामान के अंदर बैठ के जिस तरह की अल्फाज इस्तेमाल किए गए और जो पार्लियामान में बैठ के आइन तोड़ा जा रहा है। एक तरफ तो आप कह रहे हैं कि आईने पाकिस्तान 1973 को मानना है, तो 90 दिन का इलेक्शन मैंने और आपने तो नहीं कहा ना, तो ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा। सुप्रीम कोर्ट तो वो कह रही है जो आईने पाकिस्तान, और सुप्रीम कोर्ट भी ये नहीं कह रही। लाहौर हाईकोर्ट का 10 फरवरी का फैसला है और ये 3-2, ये 4-3 और 3-2, शर्म आनी चाहिए इन लोगों को कि भाई आईने जो इलेक्शन का शेड्यूल दिया है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने, वो 4-3 पे दिए, तो भाई वो 3-2 का जो फैसला है, जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, उस पे दिया है और उसी पे इलेक्शन होने को जा रहा है। और आप कब तक? अजहर साहब, कल तो स्पीकर कौमी असम्बली ने खत लिख दिया चीफ जस्टिस को 5 सफ़ात पे, और वो तो ये फरमा रहे हैं कि जी हम तो नहीं मानते, हम तो ये 4-3 वाला फैसला वही असल फैसला है, तो कोई लीगल फोर्स नहीं है, अब कोई बाइंडिंग नहीं है जो फैसला आया है कि इलेक्शन कराएं, इतने दिन में कराएं। तो उस खत की क्या आप इंटरप्रिटेशन करेंगे? राजा परवेज अशरफ के कोई नादान दोस्त हैं कि जिन्होंने उनसे हाथ से ये वैसे तो उनको अंग्रेजी इतनी अच्छी आती नहीं है कि जिस तरह की तहरीर की है, उनकी अपनी तहरीर है, जिस किसी ने भी लिख के दी है उनको बाकायदा उनके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई के लिए मैं तो जा रहा हूँ। अच्छा। मैं बाकायदा शेख रशीद साहब की तरफ से मैं स्पीकर से ये सारी चीजें जो मांग रहा हूँ कि भाई ये किसने तहरीर किया, किसके कहने पे आपने तहरीर कर लिया, ये आपकी तहरीर तो नहीं है। 3 चीजें जरा समझ नहीं है, यानी उन्होंने 4-3 का लिख के खुद तौहीन एडमिट कर ली है। अच्छा। फिर वो कहते हैं और मैं बड़ा हैरान होता हूँ इस बात के ऊपर
کہ یہ وفاقی حکومت کا کیا کام ہے الیکشن کرانے سے؟ یہ نیشنل اسمبلی کے الیکشن نہیں ہے، یہ صوبہ پنجاب کے الیکشن ہے، اور اسی کے لیے نگران حکومت آلریڈی بن گئی ہے، انہوں نے کرانے، یا الیکشن کمیشن نے کرانا ہے۔ افسوس اور دکھ اس بات کا ہے کہ یہ جو کام الیکشن کمیشن نے کرنا تھا، آئین کا آرٹیکل 220 کا اختیار اس نے استعمال کر رہا تھا، سپریم کورٹ نے کیا، اور سپریم کورٹ آج 2-3 چیزیں میں بڑا کلیئر ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ آج سپریم کورٹ کو سخت ایکشن لے رہا ہے۔ اداروں کی توقیر کا مسئلہ ہے، جس طرح یہ بے توقیری کی، جس طرح توہین کی جا رہی ہے، جس طرح کے الفاظ اور القابات استعمال کی ہے، جس طرح پارلیمنٹ میں بیٹھ کے وہ ہمیں سکھا رہا ہے، جو چور اچکے بیٹھے ہوئے ہیں وہ ہمیں سکھا رہے ہیں کہ آئین کا ہونا ہے، جو بھگوڑے رہے، جو اشتہاری رہے، جو بھاگے رہے، اور وہ بتا رہے ہیں کہ ڈان لیگ آپ کو پتہ یہاں ہوئی پاناما میں ڈسکوالیفیکیشن ہوئی اور آج بھی برقرار ہے۔ یعنی توہین کیا، یعنی آرٹیکل 68 جس طرح وائلیشن ہو رہی ہے آپ سمجھ سکتے ہیں، لیکن ان سے دکھے، ان سے فرق کوئی نہیں پڑتا، انہوں نے جو شوق پورا کرنا تھا وہ کر لیا۔ اب ہے باری سپریم کورٹ۔ اچھا اب ذرا یہ بتائیں، شوق تو پورا کر لیا ہے، لیکن اب ظاہر ہے کہ دیکھتے ہیں سپریم کورٹ نے کافی ریسٹرینٹ شو کی ہے، آج اس حوالے سے اگر سماعت ہوتی ہے تو پھر کیا موقف اپنایا جاتا ہے؟ مجھے ایک اور چیز سمجھائیں کہ ہم لوگ ظاہر ہے کہ ہم سمجھتے ہیں، ہم سپریمیسی کی بات کر رہے ہیں، وہاں تک تو بات ٹھیک ہے کہ ایک کسٹوڈین آف دا کانسٹیٹیوشن سپریم کورٹ ہے، اور سپریمیسی ہم بات کرتے ہیں پارلیمنٹ کی اس اعتبار سے کیونکہ آئین کی تشکیل وہاں پر دی گئی تھی۔ اب یہ جو نئے بیانات آتے ہیں کہ جی پارلیمنٹ تمام اداروں کی ماں ہے اور اس طرح کے رشتے نئے بیان کیے جاتے ہیں، تو پھر یہ بھی بیان فرما دیں یہ لوگ کہ والد صاحب کون ہیں، تاکہ ایک کلیئرٹی آ جائے۔ اچھا دیکھیے میں بتاؤں آپ کو، بڑی حیرانگی ہوتی ہے، کوئی ایک لفظ بتا دیں کہ پارلیمنٹ کے بارے میں سپریم کا لفظ لکھا ہو، کسی جگہ بتا دیں آپ۔ آئین میں چیلنج کر رہا ہوں اس حوالے سے، اور بڑی دفعہ میں بات کرتا ہوں، اور ماں کہاں سے آ گئی؟ مدر آپ کو کس نے کہہ دیا کہ پارلیمان ماں؟ اور اچھا اگر ماں ہے تو پھر تو افسوس ہوتا ہے، ماں کو طلاق دینے کو دل کرتا ہے اس وقت، یعنی جو کھلواڑ کر رہی ہے 22 کروڑ عوام کے ساتھ۔ آپ اندازہ لگائیں کہ آئین یعنی یہ پارلیمان ہے جو آئین روکتی جا رہی ہے، 90 دن کے الیکشن کا کرانا، پیسہ، اور یہ کون ہوتی ہے؟ دیکھیے فرق ذرا سمجھیے گا کہ ہم نے اسٹیٹ اور گورنمنٹ کو اوور لیپ کر دیا ہے، سرکار یہاں کی نظر نہیں آ رہی ہے، سرکار نے یہ الیکشن کروانے ہیں، پیسے سرکار نے دینے ہیں، سرکار یہ ان کے باپ کا پیسہ ہے کہ وہ بیٹھ کر رو کر بیٹھے ہیں۔ بھئی آپ بتا دیں کہ جو آپ نے جو آئین توڑا ہے، یعنی آپ پیسے سپریم کورٹ نے تو نہیں مانگے، یا یہ پیسے سپریم کورٹ نے مانگے؟ پیسے تو مانگے الیکشن کمیشن نے، اور الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارہ ہے، الیکشن کمیشن نے باقاعدہ فیڈرل کنسولیڈیٹ سے پیسے آنے ہیں، اور وہ پیسے آپ کو دینے ہیں، اور وہ پیسے دینے کے بعد اس کا زیادہ آپ آڈٹ کر سکتے ہیں، لیکن آپ اس طرح انکار نہیں کر سکتے۔ اور جس طرح کے جو فیصلے 3 جو ریزولوشن پاس کی ہے، یہ بھی توہین عدالت کے ضمن میں ہے۔ میں سمجھتا ہوں ابھی آج جو ہے نا، نہیں تو یہ الیکشن اظہر صاحب آپ اتنے کام کرتے ہیں ماشاءاللہ اچھے، یہ ذرا یاد دہانی الیکشن کمیشن کو بھی کرا دینا کہ اس کا کردار کیا ہے۔ ہم تو سنا کرتے تھے کہ بڑے جناب سپریم کورٹ کے جج کے برابر اختیارات ہیں، اور پھر اپنے آٹونومس باڈی ہے، اور یہ کر سکتے ہیں وہ کر سکتے ہیں، تو ابھی اتنی خاموشی کیوں ان کی جانب سے؟ اس ملک میں اس وقت انارکی اور سارے معاملات کا ذمہ داری الیکشن کمیشن ہے۔ الیکشن کمیشن یہ صاف ہے، الیکشن کمیشن تو پہلے دن سے الیکشن نہیں کرانا چاہتا۔ آپ لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر رہا ہوں کہ میرے پاس ثبوت ہے اس بات کی کہ الیکشن کمیشن کی انٹینشن ہی کوئی نہیں تھی۔ الیکشن میں جس طرح نگران کابینہ بنائی، جس طرح یہ پروسیس، یہ سارا کام کر رہا ہے الیکشن کمیشن کو، الیکشن کمیشن چھپ کے بیٹھا ہوا ہے، اور جس طرح کا کردار ادا کر رہا ہے پاکستان میں، تو میں ایک بات سمجھ گیا ہوں کہ نگران سیٹ اپ کا جو کانسیپٹ تھا وہ تو رون کے رکھ دیا انہوں نے۔ اچھا چلیں، آپ نے یہ بات کر دی نا اظہر صاحب، اسی سے وہ کہتے ہیں نا کہ بات سے بات نکلتی ہے۔ آپ کہتے ہیں الیکشن کمیشن کو پہلے انہوں نے ہری یا لال جھنڈی دکھا دی، ٹھیک ہے، کہا کہ جی پیسے نہیں ہیں، باقی بندے نہیں ہیں، یہ نہیں ہو سکتا، وہ نہیں ہو سکتا۔ یو ریمبر واٹ ہیپن، رائٹ؟ اب یہ ہے کہ آپ دیکھیں سپریم کورٹ کا کب فیصلہ آیا تھا؟ اپریل میں، 4 اپریل کو فیصلہ آیا تھا کہ مئی میں 14 مئی کو الیکشن ہونے۔ کیا ہوا اس فیصلے کے ساتھ؟ آج کیا ڈیٹ ہے؟ پہلا مارچ کو فیصلہ تھا، ٹھیک ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان جو کہ جس کے بارے میں آئین کے آرٹیکلز موجود ہیں، آرٹیکل 190 موجود ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ سب لوگ مل کے جو ہے وہ سپریم کورٹ کے فیصلوں پر عمل درآمد کروائیں گے، تو اس کے فیصلے پہ عمل درآمد ابھی تک نہیں ہو رہا، تو الیکشن کمیشن کو کون پوچھ رہا ہے سر؟ دیکھیں اب میں وہی بات کہہ رہا ہوں، موقع آ گیا ہے، جہاں تک تو پارلیمان کا راجہ پرویز اشرف کا یہ معاملہ تو چلتے رہے گا۔ یوسف گیلانی بھی توہین عدالت کے اندر نااہل ہو چکے تھے، میں نے ہی کروایا تھا اس وقت PLD 2012 سپریم کورٹ 774 میں۔ اس وقت آج کیا ہے؟ آج انتظامیہ نے پیسے ارینج کر کے دینے ہیں، کوئی تعلق نہیں ہے، نہ کسٹوڈین ہے، نہ پارلیمان کو کسٹوڈین ہے، پیسہ ان کے پاس کا پیسہ تو سرکار زیادہ سے زیادہ کیا کرتا ہے؟ اظہر صاحب تو جب ساری چیزیں واضح ہو گئی ہیں، انٹینشنز کی حد تک سب معلوم ہو گیا کیا ارادے ہیں، خط بھی لکھ دیا گیا ہے، تو آج پھر یقیناً بڑا کوئی دو ٹوک واضح موقف آ جائے گا عدالت کی طرف سے آج کے کیس میں پھر؟
میری بات نوٹ کر لیجئے گا. آج توہین عدالت کی پروسیڈنگ میں سمجھتا ہوں شروع ہونی چاہیے سیکٹری فائنانس کے اگینسٹ, اور میری جہاں تک جتنی بیوروکریسی سے میری بات ہوئی ہے وہ سارا کہہ رہے ہیں کہ ہم جو کچھ کر رہی ہے یہ گورنمنٹ بالکل اپنے اختیارات سے تجاوز کر رہی ہے, اور یہ آئندہ کے لیے ایسے گڑھے کھود رہی ہے کہ آئندہ کبھی بھی الیکشن ٹائم پہ ہو سکیں گے. آپ نے ایسی مثال کھڑی کر لی ہے, آئین کو توڑ کے رکھ دیا. اب آج کسی کے خلاف آرٹیکل 4 اور 5 کی کاروائی علیحدہ اس کے خلاف ہوگی, لیکن سیکٹری فائنانس کو میں توہین عدالت کی کاروائی میں دیکھ رہا ہوں. آج گورنر اسٹیٹ بینک کو جو کہ ان کے ذمہ لگایا تھا, اور سیکٹری ڈیفینس کو سیکٹری اپنا ڈیفینس کو اس کانٹیکسٹ میں کہ انہوں نے پیراملٹری فورسز اور باقی ساروں کا بیٹھ کے ارینج کرنا, یعنی یہ سارے لوگوں نے بیٹھ کر آئین پر عمل درآمد کرنا. یہ سیکٹری ڈیفینس نے کرنا تھا. سیکٹری ڈیفینس کا بیسیکلی دیکھیں پیراملٹری فورسز وغیرہ انتظامیہ وہ ہے, انتظامیہ کی بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اظہر صدیق صاحب, تھینک یو سو مچ فار بینگ ود اس. اس وقت ہمارے ساتھ خاور گمن موجود ہیں, ساموات دورجیب ان کی طرف چلیں. خاور, آپ کے پاس کیا خبریں؟ یقیناً آپ کے پاس اندر کی خبریں بھی ہوں گی, تو اب تو بڑے واضح طور پہ معاملات سامنے آ گئے کہ حکمراں اتحاد کیا کہہ رہا ہے, خط بھی لکھ دیا ہے, آج سماعت بھی ہونی ہے, تو کہاں جاتا دیکھ رہے ہیں معاملہ؟ دیکھیں, ایک تو آپ کو پہلے میری کل والی خبر کی تعریف کرنی چاہیے تھی کہ آپ نے جو کچھ کہا وہی شام کو حکومت نے فیصلہ کیا. کل میں نے آپ کو یہی بتایا تھا کہ یہ جو سارے ہم آپ سے روز مخاطب اسی لیے ہوتے ہیں کہ آپ کی خبریں ماشاءاللہ ایسی ہوتی ہیں کہ اگلے دن اس پہ ہمیں بات کرنا پڑتی ہے, اسی لیے روز آپ کی مہربانی, آپ ہمارے ساتھ ہوتے ہیں. بہت شکریہ آپ کے پیار محبت کا. دیکھیں, راولپنڈی اسلام آباد کے اندر جو خبریں ہیں وہ اسی جو ہے تسلسل کا, وہ اسی تواتر کا حصہ ہے کہ جی حکومت وقت نے یہ فیصلہ کر لیا کہ کم وٹ میں جو مرضی ہو جائے, انہوں نے الیکشن کی طرف نہیں جانا. اب 2 پرونگ اسٹریٹجی ہے. ایک تو یہ ہے کہ جس طرح کل آپ نے دیکھا کہ بھرپور جو ہے حملہ کیا جائے عدلیہ کے اوپر, وہ آپ نے دیکھا پارلیمان کے اندر جو تقاریر ہوئی, اور خاص طور پر جو بلاول بھٹو زرداری صاحب کی تقریر تھی اور باقی جو لوگ تھے, جس انداز سے وہ جو ہے مختلف اطراف سے حملے کیے گئے ججز صاحبان کے کنڈکٹ کے اوپر. پارلیمنٹ ہوئی ہے, حالانکہ وہ جو ہے آپ کنڈکٹ آف ججز کے اوپر آپ بحث نہیں کر سکتے نا. نہیں ویسے آپ ظاہر ہے وہ کہتے ہیں کہ جی ہم سب کچھ کر سکتے ہیں, تو وہ ایک ان کے لائے عمل کا حصہ یہ ہے کہ پریشرائز کریں. دوسرا جو ہے لٹرلی انہوں نے جس طرح کل اسپیکر نے بھی ایک آپ کو یاد ہوگا خط بھی لکھ دیا کہ جی آپ ایسا نہیں کر سکتے. لیکن ساتھ ساتھ ہم نے ضرور اپنے ناظرین کو یاد دہانی کروانی چاہیے کہ جب یوسف رضا گیلانی کا معاملہ تھا اس وقت بھی اسپیکر ڈاکٹر فمیدہ مرزا تھی, تو انہوں نے خط لکھا تھا, ایک ریفرنس کر دیا تھا کہ جناب اعلیٰ یہ آپ ایسا نہیں کہہ سکتے, اور جو پرائم منسٹر یوسف رضا گیلانی صاحب ہے ان کو آپ خط لکھنے کے لیے ایسی کوئی قدغن نہیں لگا سکتے, ان کو جو کنٹمپٹ کا چارج نہیں کر سکتے. اور ظاہر ہے اب جو اہم جو چیز جس کے اوپر سارے پورے پاکستان کی نظریں ہیں, میڈیا کی نظریں ہیں, عوام دیکھ رہی ہے, وہ ہے سپریم کورٹ کا رد عمل. دیکھیں, اگر آج سپریم کورٹ نے جو بھی آپ ذکر کر رہے تھے جو فیصلہ کیا ہوا ہے, جو کہ ایک اکثریتی فیصلہ ہے, اس کو بعد میں جو ہے متنازع بنایا گیا, اس کے اوپر اگر عمل درآمد نہیں ہونا یا کسی کوئی جو مصلحت آ جانی ہے آڑے یا کوئی اور چیز ہونی ہے, تو پھر ظاہر ہے لوگوں کے ذہنوں میں اور بھی بہت زیادہ سوالات اٹھیں گے کہ یہ جو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو ایک غیر آئینی غیر کا جو قانونی معاملہ ہے کہ جی آپ لوگوں کی آڈیو ٹیپس نکال لیں, لوگوں کو اس طرح سے پریشرائز کریں, اس کے بعد جو ایک آئینی معاملات کے اوپر فیصلے آئے ہوئے ہیں اس کے اوپر جو جج صاحبان کو جو پیچھے ہٹنے کے اوپر مجبور کر لیں گے. ظاہر لوگ سوال اٹھائیں گے, میڈیا کے اوپر ساری کی ساری ڈسکشن آئے گی. اچھا, اب ظاہر ہے اب سپریم کورٹ کے سامنے سارا جو مسئلہ درپیش ہے. رات ہماری اعتزاز احسن صاحب سے بات ہوئی تھی تو انہوں نے تو واضح انداز میں کہہ دیا تھا کہ جس نے انکار کیا ہے صریحاً سپریم کورٹ کے حکم کے اوپر عمل درآمد کرنے سے, ان کو سپریم کورٹ کو بلانا چاہیے. اور جس طرح ہوتا ہے اپنی ظاہر ہے اس میں فائنانس منسٹر کی طرف سے ہے, اس میں جو ہے منسٹر آف ڈیفینس کی طرف سے ہے, اس کے اوپر جو منسٹر آف لا کی طرف سے جو واضح بیانات آئے ہیں انہوں نے کہا جی ہم اس کے اوپر عمل نہیں کر رہے, اور جو واضح احکامات ہیں جن کو ایڈریس کیا گیا ہوا ہے. اور اس کے بعد ظاہر ہے کلیکٹیو رسپانسبلٹی آرٹیکل 1991 کے تحت جو کابینہ ہے اس کا فیصلہ جو ہے ایک وزیر کا فیصلہ نہیں ہوتا, وہ پوری کابینہ کا فیصلہ ہوتا ہے, اور کابینہ کو ظاہر ہے کیپٹن کر رہا ہوتا ہے پرائم منسٹر. اب
को देखना है। अब एक और खबर जो कल से हम 2 दिन से पहले चल रही है, बाद में इनकी क्लैरिफिकेशन भी हुकूमत ने उसको करने की कोशिश की कि हम वोट ऑफ कॉन्फिडेंस नहीं लेंगे। तो अब वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की भी बात हो रही है कि अगर ऐसा माहौल बना तो हमें वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेना पड़ा तो वो भी हम ले लेंगे। लिहाजा आप एक्सपेक्ट करें फुल फायरवर्क्स जो है कंप्लीट, जो हम देखें कि लड़ाई होने जा रही है। और बदकिस्मती ये है कि इसके अंदर नुकसान जो है पाकिस्तान का हो रहा है, रियासत का हो रहा है, पाकिस्तान की जो पूरी दुनिया के मीडिया के सामने जो हमारी जो दुर्गत बन रही है कि वाजे देखें, कोई भी खेल हो ना सदफ और सती साहब, कोई भी खेल हो किसी भी तरह का, सियासी हो या मैदान के अंदर हो, देखें अगर फुटबॉल का अगर मैच हो रहा होता है ना, किसी वजह से अंदर अगर रेफरी का फैसला गलत भी हो जाए लेकिन वो फैसले के ऊपर अमल दरामद होता है। अगर गलत आउट दे दिया जाए और गलत आउट के ऊपर अच्छा, एक और चीज बिल्कुल बड़ी खूबसूरत आपने बात की, उसके अंदर होता ये भी है कि एट टाइम्स रिप्लेज में आपको पता लग जाता है कि वो गलत है, लेकिन उसके बावजूद जो है वो उस वक्त उसको रूल्स ऑफ द गेम जो है वो फॉलो होंगे तो ही खेल का मजा आता है, वरना तो बॉक्सिंग के मैचेस में ऐसा होता है, बाकी इस तरीके से यूएफसी के मैचेस में। और देखिए आइन बड़ा वाज़ेह है, और नाज़रीन को ये भी बताएं कि सन 2000 के अंदर अमेरिका के जो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन थे अल गोर वर्सेस बुश, वहां पे जब एक कुछ वोटों की गिनती का तनाजा आया तो उनके सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला दे दिया था। हालांकि अल गोर के वोट ज्यादा बन रहे थे, लेकिन फैसला आ गया था कि जी चूंकि ये ऐसा है, और बुश को विनर करार दे दिया गया था और बुश प्रेसिडेंट बन गया था। बाद में ये साबित हो गया कि अल गोर के वोट ज्यादा थे, लेकिन उस वक्त चूंकि लड़ाई इस नहज पे थी, सुप्रीम कोर्ट ने, यूएस के सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला कर दिया था कि इस तरह मामला तो आगे बढ़ेंगे और ऐसा ही होगा, ठीक है। और वो फिर ऐसे आगे बढ़ा। जाहिर है सुप्रीम कोर्ट देखे पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत है। फैसले जाहिर है माजी के अंदर गलत हुए, हम ये नहीं कहते कि सुप्रीम कोर्ट के सारे ही फैसले बड़े सही होते हैं, उसके अंदर आप जरूर उसको क्रिटिक कर रहे हैं। जाहिर है आप कहते हैं ना, वो वक्त के साथ साथ फिर वो फैसलों को देखा जाता है, रिविजिट किया जाता है, और फिर जो गलत होते हैं उन पे तबसरे भी जाते हैं। बहुत शुक्रिया खबर गुमन साहब। और ये जी सूरत हाल है, फवाद चौधरी की ट्वीट आई है सामने, वो शेयर कर लेते हैं। फवाद चौधरी कहते हैं, बिलावल भुट्टो और शहबाज शरीफ के बयानात से लगता है इन्होंने कभी आइन नहीं पढ़ा है, ये लोग अपनी ख्वाहिशात को आइन करार दे चुके हैं। आगे लिखते हैं, इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ही आइन का तहफ़्फ़ुज़ कर रही है, वरना इन दोनों और फजल रहमान ने आइन को दफनाने में गोरकन का किरदार अदा किया है। तो फवाद चौधरी का जी ताज़ा तरीन ट्वीट आ गया है। और एक बड़ी दिलचस्प बात सिराजुल हक साहब ने भी गुज़श्ता रात, उन्होंने वो भी शायद ट्विटर यूज़ करने लगे, उनके वेरिफिकेशन वाला बैच तो लगा हुआ है उनके अकाउंट पे। कहते हैं जी सियासतदानों ने अगर इलेक्शन की तारीख पर इत्तेफाक ना किया तो मौका गंवा देंगे, फिर शायद कौमी, सूबाई, असेंबलियों के तो नहीं बल्दियाती इंतखाबात ही होंगे। अल्लाह अकबर। और ऐसा कब कब हुआ है, मुझे काफी कुछ याद आ रहा है। आपको अंदाजा हो रहा है ना, क्या आप पढ़ सकते हैं इस ट्वीट के अंदर। बहरहाल जी, काफी तवील वक्त के बाद एक ब्रेक की जानिब हम चलते हैं, हमारे साथ रहिए।